الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. صدق الله العظيم. سبھی جلسہ، حکم صاحبان، مشفق اساتذہ اکرام اور میرے عزیز ساتھیوں، آج کی اس پرنور محفل میں میری تقریر کا عنوان ہے نصرت الہی کے اسباب. محترم حضرات، آج کل پوری دنیا میں مسلمانوں پر ظلم ہو رہا ہے، مسلمانوں کو ستایا جا رہا ہے، اور یہ ظلم کرنے والے غیر مسلم ہیں تو مسلمانوں پر اللہ تعالیٰ کی مدد کیوں نہیں آتی؟ یہ ایک سوال ہے، بلا شبہ آج کل تقریباً ہر دیندار مسلمان کی زبان پر ہے اور اس کے دل و دماغ کو پریشان کیے ہوئے ہے، اور اسے سمجھ نہیں آتا کہ اگر مسلمان حق پر ہے اور یقیناً حق پر ہے تو اس کی مدد کیوں نہیں کی جاتی، اور اس کے اعلیٰ و مخالفین یہود و نصارہ، کفار و مشرکین جو یقیناً باطل پر ہیں، تو ان کے خلاف اللہ تعالیٰ کا جوش انتقام حرکت میں کیوں نہیں آتا؟ یا کفار و مشرکین یہود و نصارہ کو مسلمانوں پر فوقیت و برتری کیوں حاصل ہے، اور ان کو قدر بھی کیوں دی جا رہی ہے، اور اس کے برعکس مسلمانوں کو روز بروز ذلت و رسوائی کا سامنا کیوں کرنا پڑ رہا ہے؟ یہ ایک سوال ہے جس کے سلسلے میں چند باتیں عرض کرنا چاہوں گا. محترم حضرات، اس وقت مسلمانوں میں من حیث القوم مجموعی اعتبار سے تقریباً بدعملی کا شکار ہو چکے ہیں. اس وقت مسلمانوں میں ذوق عبادت اور شوق شہادت کا فقدان ہے، بلکہ مسلمان بھی الا ماشاءاللہ کفار و مشرکین کی طرح موت سے ڈرنے لگے ہیں. اس وقت مسلمانوں کو دین، مذہب، ایمان، عقیدے سے زیادہ اپنی اور اپنی اولاد کی اور اپنے خاندان کی دنیاوی راحت و آرام کی فکر ہے. آج کل مسلمان موت، بعد الموت، قبر، حشر، آخرت اور جہنم اور جنت کی فکر و احساس سے بے حیاس ہو چکے ہیں، اور انہوں نے کافر اقوام کی طرح اپنی کامیابی اور ناکامی کا دار و مدار دنیا اور دنیاوی اسباب و ذرائع کو بنا لیا ہے. اس لیے سبھی اس کے حصول و تحصیل کے لیے دیوانہ وار دوڑ رہے ہیں. اس وقت مسلمانوں کا اللہ کی ذات پر اعتماد، بھروسہ اور توقع نہیں رہا، اس لیے وہ دنیا اور دنیاوی اسباب و وسائل کو سب کچھ وابر کرنے لگے ہیں. جب بھی مسلمانوں کا اللہ کی ذات سے رشتہ عقلیت کمتر ہوا ہے، انہوں نے عبادت و اعمال کے علاوہ قریب قریب سبھی کو چھوڑ دیا ہے. جس طرح کو حتیٰ کے بارگاہ الہی میں رونا، بلبلانا اور دعائیں مانگنا چھوڑ دیا ہے، جس طرح کفر و شرک کے معاشرے میں اور بے خدا قوموں میں بدکرداری و بدکاری، چوری، ڈکیتی، شراب نوشی، حرام خوری، حرام کاری، جبر و تشدد اور ظلم ستم کا دور دورہ ہے، اسی طرح نام نہاد مسلمان بھی ان برائیوں کی دلدل میں سرتاپا کرتے ہیں. حضرات، جس قوم اور معاشرے کی غذا، لباس، گوشت پوش، حرام مال کی پیداوار ہو، ان کی دعائیں قبول نہیں ہوتی، اور یہ سب وہ اسباب ہیں جن کی وجہ سے نصرت الہی نہیں آتی. حضرات، یاد رکھو، اگر ہم اللہ سے ہیں تو ہمیں دین کی مدد کرنا ہوگی، ہمیں دین کے تقاضوں کو پورا کرنا ہوگا، ہمیں اپنے الہی کو پورا کرنا ہوگا، ہمیں منجات سے اجتناب کرنا ہوگا، تو یقین ضرور اللہ تعالیٰ کی مدد ہم پر آئے گی. جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں بتایا: یا ایھا الذین آمنوا ان تنصروا اللہ ینصرکم ویثبت اقدامکم. اب میں اپنی تقریر کو شعر پر ختم کرتا ہوں. اگر سینے میں دل ہے اور طلب اسلام کی دل میں، اگر سینے میں دل ہے اور طلب اسلام کی دل میں، اتر سکتا ہے گردوں سے پروردگار اب بھی، اتر سکتا ہے گردوں سے پروردگار اب بھی، فدائے بدر پیدا کر، فدائے بدر پیدا کر فرشتے تیری نصرت کو، اتر سکتے ہیں گردوں سے قطار اندر قطار اب بھی.